کماله کشفت جاب جماله حسنت جمیع خصاله. مقدر والا میرے ساتھ مل کے کہے گا صلو علیہ، با آواز بلند کہیے صلو علیہ. حاضرین محفل، شمعیں رسالت کے پروانوں، حرم کعبہ کے پاسبانوں، ملت اسلامیہ کے متوالوں، حبیب خدا کے دیوانوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرات گرامی قدر، اللہ رب العزت کا خاص کرم، میرے کریم آقا قاسم نو مہربانی، واقف اسرار رحمانی، عالمی علومی عرفانی، سیدو سردار کل، ایک ولی کامل کے اسے پاک پر، ولی کامل کی در پر مجھے حاضری کا شرف حاصل ہو رہا ہے. دعا گو ہوں اللہ رب العزت میری حاضری اور آپ کی حاضری اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. حضرات گرامی قدر، ولی کامل کے در پہ بیٹھے ہیں، اس انداز اس محبت کے ساتھ بیٹھیے کہ ہم لینے آئے ہیں، اور جب کو بات اچھی لگے تو با آواز بلند کہا کریں سبحان اللہ. پتہ چلے آپ جاگ رہے ہیں پر ہاتھ اٹھا کے کہیے سبحان اللہ. میں حمد باری تعالیٰ سے اپنی نقابت کا آغاز کر رہا ہوں، اور میں قاری صاحب کو دعوت تلاوت دوں گا. آپ احباب کی سبحان اللہ با آواز بلند آئے، ایک بار پھر کہیے سبحان اللہ. مولا کوئی عمل نہیں چاہتا کون کرے، مولا کوئی عمل نہیں چاہتا کون کرے، کیڑی گل تے کراں میں ناز مولا. مولا کوئی عمل نہیں چاہتا کون کرے، کیڑی گل تے کراں میں ناز مولا. تیرے کرم تھی مالکہ ٹری جانا، تو بڑا اے کرم نواز مولا. تیرے کرم تھی مالکہ ٹری جانا، تو بڑا اے کرم نواز مولا. کیونکہ آویں موج تے بخش دینا ہے کتیاں نو، آویں موج تے بخش دینا ہے کتیاں نو. تیریاں بے نیازیاں بے نیاز مولا، تے کرے عمل اچھے پاوے لکھ واری، اچھی بولے تے دینا ہے ددکار مولا. کیونکہ اوندی سمجھ نہیں تیریاں حکمتاں دی، گنیاں عقلاں زمانے دیاں ہار مولا. کتے نائب دا لقب عطا کرنا ہے مولا، کتے نائب دا لقب عطا کرنا ہے، کتے جنتوں دینا ہے اتار مولا، کتے غیراں تو اقرار کروا دینا ہے، کتے اولاد تو کروانا ہے انکار مولا. کیونکہ اوندی سمجھ نہیں تیریاں حکمتاں دی، گنیاں عقلاں زمانے دیاں ہار مولا. اے رحیم مولا، اے کریم.